अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम सियासी गपशप के साथ हाजिर है। खिदमत है 13 फरवरी 2024। और आज आपने देखा, मैंने तो सारा जो कुछ कहा सच साबित हुआ। पहले शहबाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, फिर एक्समैन सोसाइटी की प्रेस कॉन्फ्रेंस और बिलावल भुट्टो की ये सारों को चेन समझना है आपने। और एस्टैब्लिशमेंट फिर हुकूमत अगली बनाने में कामयाब हो गई। शहबाज शरीफ जो जुबान बोल रहे थे, जो गुफ्तगू कर रहे थे और कह रहे थे कि इलेक्शन कमीशन पे एतबार करो, और इलेक्शन कमीशन पे एतबार की बातें उन्होंने की। और यही आकर एक्समैन जो हमारे चेयरमैन है, सॉरी सोसाइटी जो है एक्स सर्विसमैन की, उन्होंने क्या आप यही गुफ्तगू की। वो छोटी छोटी गुफ्तगू हैं, ज़रा सुन लीजिएगा। थोड़ा सा पोर्शन शहबाज शरीफ का, थोड़ा सा पोर्शन सेनेटर अब्दुल कयूम। सेनेटर अब्दुल कयूम का मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है, सुनिएगा। अगर आज़ाद मेंबरान वो अपने आप को पीटीआई स्पॉन्सर्ड कहें या नॉन पीटीआई स्पॉन्सर्ड, अगर वो हुकूमत बना सकते हैं बड़े शौक से बनाएं। प्रेसिडेंट ने उनको दावत नहीं देनी, क्योंकि अब आइन का मंशा और तकाजा ये है कि हाउस खुद जिसकी भी तादाद ज़्यादा है वो अपने कैंडिडेट को वो फील्ड करते हैं। वो एक प्रोसेस है। सबसे बड़ी पार्टी PMLN है। आज़ाद उम्मीदवार उनको आप गिनते हैं तो यकीनन उनका नंबर ज़्यादा है। आप हक़ाइक़ से नज़र नहीं चुरा सकते, बिल्कुल। लेकिन पॉलिटिकल पार्टीज़ में PMLN नंबर 1 है, उसके बाद पीपल्स पार्टी है, और दर्जा बदर्जा दूसरी पार्टीज हैं पर कायम हैं। और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि मियां नवाज शरीफ की क़यादत में हम कौम को मुत्तहिद करेंगे। 2018 के इलेक्शन में 113 सीटें थी और अभी 2024 के इलेक्शन में 152 से ज़्यादा सीटें हैं। इनके वोट आप काउंट कर लें, पहले वोट कम थे, अभी इनके वोट ज़्यादा हैं। वो जो कि आपके पोलिंग बूथ से रिकॉर्डेड वोट हैं वो ज़्यादा है। तो इसमें किसी एक जमात के पास अक्सरियत नहीं, जो हमारी बदनसीबी है। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में जो जमात आ गया है उसकी 2/3 मेजॉरिटी होनी चाहिए, उसका टोटल कंट्रोल हो, और वो जमात जो है वो अपने मैनिफेस्टो को इम्प्लीमेंट करे, और लेकिन फिर उसके अंदर भी रौनक और फिरौनियत ना आ जाए, वो बाकियों को साथ मिला के चले। ये मुश्किल मसाइल हैं। हम अपनी डुगडुगी बजा के 1.5 इंच की मस्जिद नहीं बना सकते। दैट इज़ वाई हमारे कुछ लीडर्स ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि सब मिल के चलें। तो मेरे ख्याल में आपको मिल के चलना चाहिए। देखिए, आप ये सोचें कि कई जमातों के बड़े नामी ग्रामी एस्टैब्लिश्ड लीडर जो है, as far as this election was concerned, और हमारा इन इख्तलाफात के बावजूद, इन एतराज़ात के बावजूद, इस एहतजाज इन इलेक्शंस की जो रिजल्ट्स हैं उनको कबूल करेंगे in the larger interest of the country, in the larger interest of political stability। मगर साथ साथ हम ज़रूर ये चाहेंगे कि हम सब मिल बैठ के, तमाम सियासी जमातों मिल बैठ के इन कमियों को हम इस दफ़ा पूरा करें, ताकि आने वाले जब भी इलेक्शंस हो उन इलेक्शंस में कोई उंगली ना उठा सके। अच्छा, ये आपको बुनियाद मैंने इसलिए बताई है आपको समझने के लिए कि क्या है। इसके बाद बिलावल भुट्टो ने जब ऐलान किया कि वजारत उज़्मा जो है वो कोलिशन आपस में फाइनल कर ली, और वजारत उज़्मा के लिए वोट उन्होंने कह दिया है कि वो मुस्लिम लीग नून को देंगे। एक्चुअली मुस्लिम लीग नून ने थोड़ा ताकतवर हल्कों ने जो फैसला किया है, और उसमें शहबाज शरीफ इज़ द बेस्ट कैंडिडेट। नवाज शरीफ वजारत उज़्मा के लिए नहीं है। शहबाज शरीफ इज़ द बेस्ट कैंडिडेट कहा वैसे शहबाज शरीफ ने यही है कि चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म। ये मैं ट्वीट में दोबारा मैंने कर दिया। मैंने एक पहले भी ट्वीट किया था और मैंने बताया था आपको कि सदर पाकिस्तान के लिए आसफ अली जरदारी हैं। तो सदर पाकिस्तान के लिए आसफ अली जरदारी, और यूसुफ रज़ा गिलानी चेयरमैन सेनेट के लिए, राजा परवेज़ अशरफ स्पीकर नेशनल असम्बली के लिए। ये जो है ना, ये चीचू का मुरब्बा ये फाइनल हो चुका है। फिर गवर्नर इनकी मर्जी के आने हैं अपने, और सिंध जो है वो जाएगा पीपल्स पार्टी के पास। बलोचिस्तान में उनकी मर्जी का वज़ीर आला, मर्जी तो जिनकी होगी उन्हीं की मर्जी होगी। तो ये एक खुलासा जो आपके सामने मैंने रख दिया है। और जो बात है
کہ بڑی واضح طور پر کہ ہماری سیاسی جماعت جو ہے عدم استحکام نہیں چاہتی ہے، حکومت کا حصہ ہوں گے نہ اپوزیشن کا ہوئیں گے، چاہتی ہے پارلیمنٹ چلے دوبارہ الیکشن میں نہ ہو جائے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہر الیکشن میں وہی اعتراضات ہم اٹھاتے رہیں. انہوں نے بھی اپنا بلیک میل کرنا اور بڑی باتوں کے حوالے سے بات کرتے ہوئے یہ بات کہہ دی ہے کہ ہم اعتراضات کے باوجود الیکشن قبول کرتے ہیں. تو منوانے والوں نے منوا لیا. بلاول بھٹو سے بھی، پیپلز پارٹی سے بھی. بلاول بھٹو سے مجھے امید نہیں تھی، لیکن ہم حمایت نہیں کرتے تو پھر دوبارہ انتخابات کی طرف جانا پڑے گا. ہم احتجاج کے ساتھ نتائج قبول کریں گے. اب ذرا سمجھنا ہے کہ بلاول بھٹو کے ساتھ بائیں ہاتھ یوسف رضا گیلانی بیٹھے تھے، ادھر نیر بخاری بیٹھے ہوئے تھے. میں نے سارے عہدے آپ کو بتا دیے ہیں، ساری پوزیشن آپ لوگوں کے سامنے آ گئی ہے. یہ میں نے اگلی بات بھی بتا دیا. اور شہباز شریف نے قومی میڈیا پر بیٹھ کر ڈٹھائی سے جھوٹ بول رہے ہیں. ان کے دور میں وہ بتا رہے ہیں کسی کے خلاف مقدمہ، تشدد، گرفتاری یا ظلم نہیں ہوا. اور شہباز شریف نے اقرار بھی کر لیا کہ تمام الیکشنوں میں دھاندلی ہوئی ہے. تو 97 کے اندر بھی جو دھاندلی ہوئی تھی جس میں 2/3 اکثریت سے یہ جیتے تھے، تو وہ بات بھی قبول کر لی ہے. 2013 میں بھی قبول کر لی ہے، 2024 کے اندر بھی قبول انہوں نے کر لی ہے. آگے بلاول بھٹو کا اپنا لیاقت بلوچ جماعت اسلامی سے ٹیلی فونک رابطہ، اور بلاول بھٹو وزیر اعظم نہیں بننا چاہتے، وہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے بتا دیا. علی امین گنڈا پور کو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی نامزد کر دیا ہے. جماعت اسلامی کے ساتھ خیبر پختونخوا میں، جبکہ پنجاب اور مرکز میں مجلس وحدت مسلمین کے ساتھ مل کر حکومت بنائیں گے. پتہ نہیں کہ نہ پنجاب میں بن سکے گی اور نہ مرکز میں بن سکے گی. سیٹیں تو ہیں نہیں. سیٹیں تو باسوائے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اگر ملتے، اب تو پیپلز پارٹی نے دروازے بند کر دیے. انہوں نے اعلان کر دیا ہم نے گفتگو شین نہیں کی. یہ غلطی ہے ہماری، کوئی مانے یا نہ پائے اس بات کو. اسد کیسر جو ہے نا عمران خان صاحب سے رابطے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ رجوع کر لی ہے. بشرا بی بی کو جو بنی گالہ منتقل کرنے کے خلاف درخواست پر فریقین کو نوٹس جاری کر دیا ہے. الیکشن کمیشن کو بھی نوٹس جاری ہے. فواد چودھری کے خلاف جتنے مقدمات ہے تفصیلات ہائی کورٹ میں جمع ہو گئی ہے. علیمہ خان کو ہراساں کرنے سے روک دیا. انتخابی نتائج کے خلاف دائر 35 درخواستیں نپٹا دی گئی ہیں. بیرسٹر گوہر نے نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا. مشترکہ سیاسی حکمت عملی اپنائی. کچھ رزلٹ جو رکے ہوئے تھے جماعت اسلامی کے چانسز تھے، وہ رزلٹ اب آ گئے اور جماعت اسلامی کو باہر کر دیا گیا. ٹھیک ہے نا جی. اور عمران خان صاحب جب ملاقات رہی، رؤف حسن رہے، کافی ڈیٹیل میں سب کو ملاقاتیں رہی آپس میں، اور انہوں نے کیا کچھ کہا. ایک تو بیرسٹر گوہر نے آگے کہا ہے کہ قومی اسمبلی کی 180 سیٹیں جیت چکی ہے. تحریک انصاف یہ عوام کا مینڈیٹ ہے اور وائٹ پیپر میں فارم 45 جاری کریں گے. عمران خان صاحب جو ہے جیل میں بالکل فریش اور خوشگوار موڈ تھے. عادل رام مزاح بولے کہ مجھے ڈبل سزا مل رہی ہے، ایک تو جیل میں قید ہوں اور دوسرا پی ٹی وی دیکھنا پڑ رہا ہے. اور عمران خان نے وفاق اور صوبے میں حکومت بتانے کے متعلق سوال پر کہا ہم سب سے پہلے انتخابی نتائج کو چیلنج کر رہے ہیں. ہم انتخابی نتائج کے خلاف سپریم کورٹ بھی جائیں گے. اب پتہ چل گیا کہ ہم عارض کے الیکشن کے خلاف کیوں تھے. انہوں نے کہا تھا کہ وزیر اعظم کے لیے کسی نام پر اتفاق نہیں ہوا اور غور کروں گا، لیکن اس دیر میں انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے جو کرنا تھا فیصلہ، اور وہ فیصلہ آپ لوگوں کے سامنے تھوڑا سا بجھا بھی میں کہہ سکتا ہوں، لیکن نہیں، یہ نظر جو آ رہا ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے. چاؤ حسین نے بھی بات کی. انہوں نے کہا جماعت اسلامی کے ساتھ خیبر پختونخوا اور پنجاب میں MWM کے ساتھ حکومت بنائے گی. IMF کے پاس جانا مسئلے کا حل نہیں ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں تحریک رہنما کے اور ان کے رہنما اور سابق سپیکر نے بانی PTI عمران خان سے ملاقات کے لیے رجوع کر لیا ہے. بشرا بی بی نے جو ہے نا بنی گالہ کے منتقل کرنے کے خلاف جو ہے نا تاکہ اڈیالہ جیل لایا جائے، اس کے خلاف درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے یعنی 47 اور 48 کے اپنا کامیاب جو امیدوار ہیں جو نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دینے کی، شعیب شہین، علی بخاری اور عامر ملک کی درخواستوں پر الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کے جواب طلب کر لیا ہے. علیمہ خان کو بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے نا وہ ہراساں کرنے سے روک دیا ہے. اور فواد چودھری کے خلاف راولپنڈی اور اسلام آباد میں درج مقدمہ کی تفصیلات پیش
کر دی گئی ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ نے بھی درخواستیں، میں نے آپ کو پہلے کہہ دیا تھا، وہ 35 درخواستیں ہیں جو نپٹا دی ہیں، وہ بھجوا دی ہیں الیکشن کمیشن کے سامنے کہ الیکشن کمیشن فیصلہ کرے، اور میں نے اس کی وجہ بھی آپ کو بتائی تھی، کیونکہ اب پوسٹ الیکشن کا پروسیس شروع ہو گیا ہے۔ پوسٹ الیکشن میں چونکہ فیکچول کنٹروورسیز ہے اور کئی معاملات ہیں، تو اس لیے پھر کورٹیں جو ہے نا اپنے اوپر ذمہ نہیں لیتی، وہ کہتی ہے جائیں الیکشن کمیشن لگے، حالانکہ الیکشن کمیشن بھی کورٹ نہیں ہے، وہ بھی ٹرائبونل نہیں ہے۔ کورٹ اور ٹرائبونل جو ہے وہ ٹرائبونل بنیں گے اور وہاں پر بیٹھ کر یہ ساری چیزوں کو دیکھا جائے گا، اس کے علاوہ نہیں دیکھا جا سکتا۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔